अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। और इस जब क़ालत कहा अल मलाइकतु फ़रिश्तों ने या मरियमु ए मरियम, और याद करो कि जब फ़रिश्तों ने मरियम से कहा था इन्ना बेशक अल्लाह अस्तफ़ा की ने चुन लिया तुझको व ताहरा की और पाकीज़ा किया तुझको। कि जब याद करो जब फ़रिश्तों ने मरियम से कहा कि ए मरियम, बेशक अल्लाह ने तुझे चुन लिया और तुझको पाक किया, वस्तफ़ा की और बरगज़ीदा किया तुझे, यानी तुझको चुन लिया, तुझको फ़ोक़ियत दी अला ऊपर निसाई औरतों पर, आलमीन जहान की औरतों पर, और अल्लाह ने तुझे जहान की औरतों पर फजीलत दी। या मरियमु ए मरियम, उकनुती तू फरमाबरदारी कर, ले लिए रब्बी की अपने रब की, अब मरियम तू अपने रब की फरमाबरदारी कर, वसजुदी और तू सजदा कर, वरकई और रकू कर, मासात राकीन रकू करने वालों के साथ, कि तू रकू और सजदा कर रकू करने वालों के साथ। ज़ालिका ये मिन से अम्बाई ख़बरें हैं, अलगैबी गैब की, नोही ही हम वही करते हैं इनको इलेका आपकी तरफ। ये कुछ गैर की ख़बरें हैं जिन्हें हम आपकी तरफ वही करते हैं। वाह और माँ नहीं कौनता थे आप लदईहिम उनके पास, इस जब युल्कूना जब वो डाल रहे थे, अकलामहुम अपनी कलमें या अपने कुर्रे, अय्युहुम के कौन यकफुलु कफ़ालत करे मरियम की। और आप उनके पास नहीं थे कि जब वो कुरान अंदाज़ी कर रहे थे कि कौन है जो मरियम की कफ़ालत करेगा। वाह और माँ नहीं कुंता थे आप लदईहिम उनके पास, इस जब यख्तसिमून जब वो झगड़ रहे थे, और जब वो इस मामले में झगड़ रहे थे तो आप उनके पास नहीं थे। इस जब क़ालत कहा अल मलाइकतु फ़रिश्तों ने या मरियमु ए मरियम, इन्ना बेशक अल्लाह युबश्शिरु का बशारत देता है आपको। युबश्शिरु की में दो अल्फाज, बशरा बशारत से और की आपके लिए, कि बेशक अल्लाह आपको खुशखबरी देता है 20 कलिमातिन एक कलमे की, मिनहु अपनी तरफ से, उस्मुहु उसका नाम, इस्मुहु इसम से है इसम, और हु उसका नाम, अल मसीहु मसीह होगा, ईसा बिन मरियम ईसा इब्ने मरियम होगा, वजीहन वो बड़ा मर्तबे वाला होगा, फिर दुनिया में, वाह और आखिरती और आखिरत में, मिन से मुकर्रबीन वो मुकर्रबीन यानी करीबी लोगों में से होगा। और याद करें जब फ़रिश्तों ने कहा ए मरियम, बेशक अल्लाह आपको अपनी तरफ से एक कलमे की बशारत देता है जिसका नाम मसीह ईसा बिन मरियम होगा, और दुनिया में बड़ा मर्तबे वाला और आखिरत में अल्लाह के मुकर्रबीन में से होगा। वाह और युकल्लिमु वो कलाम करेगा, अन्नासा लोगों से, फ़ी में महदी गहवारे में, और वह पंगूड़े में ही लोगों से कलाम करेगा। वाह और कहलन और उधेड़ उम्री में भी, वाह और मिन से स्वालिहीन और वो स्वालिहीन में से होगा, नेकूकारों में से होगा। क़ालत तो उसने कहा यानी मरियम ने कहा रब्बी ए मेरे रब, अन्ना क्यों कर, यकूनु होगा ली मेरे लिए वलदन लड़का, कि मेरे लड़का कैसे हो सकता है। वाह और लम नहीं यमससनी छुआ मुझे, बशरुन किसी बशर ने, हालांकि किसी बशर ने मुझे छुआ तक नहीं। काला तो कहा कज़ालिकी इसी तरह होगा, अल्लाह यख़लुक़ु पैदा करता है, माँ जो यशाउ वो चाहता है। तो उसको कहा गया कि ऐसा ही होगा कि अल्लाह जो चाहता है वो तख्लीक करता है। इज़ा जब क़ज़ा फ़ैसला करता है, अमरन किसी काम का, फ़ापस इन नमा तो सवाए उसके नहीं, यकूलू वो कहता, ला लिए हो उसके, कुन हो जा, फ़यकून तो बस वो हो जाता है। और जब भी वो किसी मामले का फ़ैसला करता है तो सिर्फ़ ये कहता है हो जा और वो हो जाता है। वह और युअल्लिमुहु और वो तालीम देगा, युअल्लिमु में आलामा इल्म के लिए, और हु उसकी और वो उसकी तालीम देगा, अलकिताबा किताब की, वल हिकमता और हिकमत की, व तौरात और तौरात की, वल इंजील और इंजील की, और वो किताब व हिकमत और तौरात और इंजील की तालीम देगा। व और रसूलन और वो रसूल होगा,
الا کی طرف بنی اسرائیل کی طرف، اور وہ بنی اسرائیل کی طرف رسول بنا کے بھیجا جائے گا۔ انی بے شک میں، اب یہاں سے حضرت عیسیٰ کا کلام شروع ہو گیا، انی، اور وہ کہے گا کہ بے شک میں کا تحقیق جئتکم آیا ہوں تمہارے پاس 20 آیاتن ایک عظیم روشن نشانی کے، من سے ربکم تمہارے رب کی طرف سے، اور وہ کہے گا کہ بے شک میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس ایک عظیم نشانی لے کے آیا ہوں۔ انی، وہ یہ کہ بے شک میں اخلقو تخلیق سے ہے کہ میں بناتا ہوں، لا لیے کم تمہارے، من سے تینی گارے سے، وہ یہ کہ میں تمہارے لیے گارے سے بناتا ہوں، کاہی آتن مانت شکل تیر پرندے کی، کہ میں تمہارے لیے پرندے کی شکل بناؤں گا، فا پس انفخو پس میں پھونکوں گا، فی ہی اس میں، فیکونو پس وہ ہو جائے گا، طیرم واقعی پرندہ، بی ساتھ اذن سے، حکم سے، اللہ کے، کہ میں تمہارے لیے گاڑے سے پرندے کی شکل بناؤں گا، اور پھر جب میں اس میں پھونک ماروں گا تو وہ واقعی اللہ کے حکم سے زندہ پرندہ ہو جائے گا۔ وا اور ابریئو، اور میں اچھا کرتا ہوں، الاکماہ مادرزار اندھے کو، والابرسا اور برس والے یعنی کوڑ کے مریض کو، اور میں مادرزاد اندھے کو یعنی جو پیدائشی اندھا ہوتا ہے اس کو، اور برس کے کوڑ والے مریض کو صحیح کر دیتا ہوں۔ وا اور احیی، میں زندہ کرتا ہوں، الموتا مردوں کو، بی ساتھ اذنی، حکم سے، اللہ کے، اور میں اللہ کے حکم سے مردوں کو زندہ کرتا ہوں۔ وا اور انبئکم، میں تم کو خبر دوں گا، انبئو میں نبی ہے، نبی ہوتا ہے خبر دینے والا، کم تم کو، اور او میں کے لیے آیا ہے، بی ساتھ اس کے، ما جو تاکلون تم کھاتے ہو، وا اور ما جو تدخرون جو تم ذخیرہ کرتے ہو، فی میں بیوتکم اپنے گھروں میں، بیوتکم دو الفاظ کا مرکب، بیت گھر اور کم تمہارے، کہ میں تم کو اس چیز کی خبر دوں گا کہ جو تم کھاتے ہو اور جو تم اپنے گھروں میں ذخیرہ کرتے ہو۔ انا بے شک، فی میں ذالکا اس میں، لآیتن البتہ بڑی نشانی ہے، لا لیے کم تمہارے، ان اگر کن تم ہو تم مومنین مومن، بے شک اس میں تمہارے لیے بڑی نشانی ہے اگر تم مومن ہو۔ وا اور مصدقن، وہ تصدیق کرنے والا ہوگا، لیے اس کے، ماں جو بینا درمیان ہے، یدیہ دونوں ہاتھوں کے، یہ محاورہ ہے، اور وہ اس کتاب کی تصدیق کرے گا جو مجھ سے پہلے نازل ہو چکی، من سے توراتا توریت سے، وا اور لیے اوہلا تاکہ میں حلال کر دوں، لا لیے کم تمہارے، بعض الذی وہ چیزیں جو حرمہ حرام کر دی گئی تھیں، علیکم تم پر، اور وہ جو ہے وہ اس سے پہلے نازل شدہ جو ہے کتاب توریت کی تصدیق کرنے والا ہوں، اور میں تمہارے لیے ان بعض چیزوں کو حلال کرنے والا ہوں جو تم پر پہلے حرام کر دی گئیں۔ وا اور جئتکم، میں لائے ہوں تمہارے پاس، 20 آیاتین عظیم نشانی، من سے ربکم تمہارے رب کی طرف سے، اور میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس عظیم نشانی لایا ہوں، فا پس اتقو تم ڈرو، اللہ سے، وا اطیعونی اور میری اطاعت کرو، تو پس تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، انا بے شک اللہ ربی میرا رب ہے، وا اور ربکم تمہارا بھی رب ہے، فاعبدوہ پس اسی کی عبادت کرو، فاعبدو میں عبادہ عبادت سے، اور ہو اسی کی، بے شک اللہ میرا اور تمہارا رب ہے، لہٰذا تم اسی کی عبادت کرو، ھذا یہ صراط راستہ ہے، مستقیم سیدھا، یہ سیدھا راستہ ہے، فا پس لما جب احسا محسوس کیا، عیسیٰ نے، منہم ان میں، الکفر کفر یعنی انکار، اور جب عیسیٰ نے ان میں کفر محسوس کیا، قولا تو کہا، من کون ہے، انصاری میرا مددگار، الہ کی طرف، اللہ کے، تو انہوں نے پوچھا کہ اللہ کے لیے میرا مددگار کون ہے، قولا کہا، حواریوں نے، نحنو ہم ہیں، انصارو مددگار، اللہ کے، کہ ہم اللہ کے دین کے مددگار ہیں۔ آمنا ہم ایمان لائے، بھی ساتھ اللہ کے، کہ ہم اللہ پر ایمان لائے، وشہد اور تو گواہ رہنا، بھی ساتھ انا کہ بے شک ہم مسلمون ہم مسلمان ہیں، کہ ہم اللہ پر ایمان لائے اور تو گواہ رہنا کہ بے شک ہم اس کے فرما بردار ہیں۔ ربنا اے ہمارے رب، آمنا ہم ایمان لائے، بھی ساتھ اس کے، ماں جو انزلتا جو تو نے نازل کی، واتبعنا اتباع سے ہے، اور نہ ہم نے، اور ہم نے اتباع کی، رسول کی، فا پس فاکتبنا پس تو لکھنا، فاکتبنا میں کاتبہ لکھنے کے لیے، اور نہ ہمارا پس تو ہمارا لکھنا، مع ساتھ شاہدین گواہوں کے ساتھ، تو پس تو
ہمیں گواہوں میں لکھ لے۔ اے ہمارے رب، بے شک تو نے جو چیز نازل کی ہم اس پر ایمان لے کے آئے اور ہم نے رسول کی اتباع کی، تو پس تو ہمیں گواہوں میں لکھ لے۔ و اور ماکرو، اور انہوں نے تدبیر کی، و اور ماکرا، اور تدبیر کی، اللہ نے بھی، و اور اللہ خیرون، بہترین، ماکرین، سب تدبیروں میں سے بہترین جو ہے وہ تدبیر کرنے والا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔